अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका होस्ट साहिर और मैं आपके लाए प्रोग्राम्स का नाम है साइबर रिव्यू। साइबर रिव्यू में हमेशा की तरह हम टॉप 10 ट्रेंड्स को डिस्कस करते हैं, टॉप से टॉप 10 से लेके चलते हैं, 1 के ऊपर आगे खत्म करते हैं, यानी सारे ट्रेंड डिस्कस करते हैं। यूट्यूब के हो, इंस्टाग्राम के हो, पिंटरेस्ट के हो, फेसबुक के हो, या फिर किसी भी सोशल वेबसाइट। नया दिन, नई उम्मीद, नई उमंग, सितारों से जानिए जिंदगी के रंग। सितारों की चाल और बुर्जों के हाल से हम आपको बताएंगे जिंदगी के नए ढंग। यकीनन आप जानना चाहते होंगे कि आपके लिए कौन सा दिन, कौन सा रंग, कौन सी तारीख, कौन सा कारोबार, हत्ता कि कौन सा लाइफ पार्टनर मौजूद है। तो ज्वाइन कीजिए हमारा प्रोग्राम कहकशां सितारों की नई उम्मीद के साथ। And you're watching your favorite program Desi Chart. Time Desi Chart में मैं आपको बताती हूँ तमाम पाकिस्तानी songs के बारे में। Lamborghini पीले रंग दी मैंनू कहंदी है चलावे slow। शीशे के धुएं से चला बना, धुएं में सारे गंदे उड़ा, संग यारों के मस्त हो जा जरा, बेफिक्र music का volume बढ़ा। Especially latest songs शानदार singers। साहिल पे खड़े हो तुम्हें क्या गम, चले जाना वे बोले आसाया घुट घुट रोया, रात फैले है तेरे सुरमैया चल की तरह, तुझे बुला दिया हो फिर क्यों तेरी याद करेंगे। मैंने आपको तमाम सॉन्ग्स के बारे में अपडेट जो कर दिया। वरदा जावेद शेख को दीजिए इजाजत विद लॉट्स ऑफ लव। अऊज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
ناظرین پروگرام نمائندہ کے ساتھ میزبان مرزا صوبان بیگ حاضر خدمت ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم آپ کی ملاقات کروا رہے ہیں صوبائی اسمبلی کے مختلف حلقوں سے تعلق رکھنے والے کینڈیڈیٹ سے، ان کا تعلق مختلف سیاسی جماعتوں سے ہے، ان کا کیا منشور ہے، اب تک ان کی کیا ورکنگ رہی ہے مختلف حوالے سے، تمام ایسے سوالات جو آپ کے ذہن میں بھی اپنے کینڈیڈیٹ کے لیے مچل رہے ہوتے ہیں، وہ تمام کے تمام سوالات ہم آپ کے کینڈیڈیٹ سے پوچھ رہے ہیں، اس کا جواب آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ آج میں موجود ہوں صوبائی اسمبلی کے حلقے PS 121 میں، اور میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے نامزد امیدوار جناب جان محمد گبول صاحب، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ آپ کی دعائیں چاہیے میرے بھائی، آپ سنیں کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے الحمدللہ۔ جان محمد صاحب، الیکشن 2018 کیا توقعات، کیسا لگ رہا ہے، کیسی کمپین چل رہی ہے، لوگوں کا تاثر کیا ہے؟ الحمدللہ جو مجھے دکھ رہا ہے، جو میں گراؤنڈ میں ہوں، جو تحریک انصاف کی پوزیشن ہے، لوگ چینج چاہتے ہیں، لوگ چینج چاہتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ پاکستان کا میرے نظر میں سب سے لارج پارٹی ہے اس وقت تحریک انصاف، باقی جتنی جو پارٹیاں ہیں جیسے پیپلز پارٹی ہے یا نون لیگ والے ہیں یا ایم کیوم ہیں، جتنے عرصے سے یہاں حکمرانی کر رہے ہیں، عوام کے جو مسئلے مسائلے ہیں وہ سالو نہیں کر رہے ہیں، ابھی تک حل نہیں کر رہے ہیں۔ پھر سلجھانے کی جو پوزیشن ہے، جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہاں سیوریج کی نظام، کوڑے کچرے کی ڈھیر، اور لوگ بوند بوند پانی کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں وہاں پہ۔ یہ جو ایک دور تھا، ایک وقت تھا، ایم کیو ایم نے کچھ دوستوں کو بھرتی کروا دیا تھا، واٹر بورڈ میں ابھی بھی ہیں، وہ بلا وجہ لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں، اور دوسرے ٹینکر مافیا کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو مجھے نظر آ رہا ہے، یہ میرا نظریہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ چیز ہو رہی ہے ماشاء اللہ۔ میں کہتا ہوں تو ریئلٹی میں ہماری پوزیشن بہت مضبوط ہے الحمد للہ اس وقت۔ اچھا قبول صاحب، یہ بتائیے گا کہ میں نے مختلف سیاسی جماعتوں کے پاس میں گیا ہوں، مختلف کارکنان سے اور نمائندوں سے میں ملا ہوں، میں نے ایک جگہ پہلے بھی یہ سوال پوچھا تھا، جو یہ آپ پی ٹی آئی کے نمائندہ، آپ سے بھی اس لیے پوچھ رہا ہوں، سر جو بھی کوئی بات شروع کر رہا ہے خاص طور پہ کراچی میں، جس سے بھی بات کریں وہ لے دے کے گفتگو کر رہا ہے ایم کیو ایم کے متعلق، جس نے بات کرنی ہے، جس نے پہلی تنقید کرنی ہے وہ ایم کیو ایم پہ کرنی ہے، تو یہ کیا وجہ ہے؟ آپ سب نے مل کے ٹارگیٹ کیا ہوا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ ایم کیو ایم کو ضرور برا کیا نا، کیا ہے کہ ہر کوئی ایم کیو ایم کے خلاف برائی کرتا پھر رہا؟ بھیا میں آپ کو ایک چھوٹی سی چیز بتاؤں، ایم کیو ایم والے ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کی مخالفت نہیں کر رہے ہیں، لیکن ان کی ماضی کو آپ دیکھ لیجئے، ماضی کو دیکھتے ہوئے میں نے جو چیزیں جو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہمارے تین جو نسلیں وہ تباہ ہو گئی، تین نسلیں ہماری تباہ ہو گئی جو ایجوکیشن کی وجہ سے، کیونکہ وہ کچھ ہمارے بھائی کہتے تھے کہ آپ ایسا کرو، چیزیں اپنی بیچو اسلحہ خریدو، چیزیں بیچو اسلحہ خریدو، اور ان کو یہ مشورہ کبھی اپنے بھائیوں کو نہیں دیا کہ آپ چیزیں بیچو، بچوں کو ایجوکیشن دو، قلم دو۔ تو اس لیے تھوڑی سی لوگ تنقید کر رہے ہیں، ہم بھی تنقید کر رہے ہیں، کیونکہ ہماری تین نسلیں تباہ ہو گئی، ایجوکیشن تباہ ہو گیا، یہ ان کا کیا مقصد تھا کیا مقصد نہیں تھا، ان کے بارے میں وہی جواب دے سکتے ہیں، میں تو جواب نہیں دے سکتا۔ سر ایم کیو ایم کو چھوڑ دیتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، آپ نے ایجوکیشن کی بات کی، جان محمد گبول جیت جاتے ہیں PS 121 سے، ایجوکیشن کے لیے کوئی پلان موجود ہے؟ جی الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، خان صاحب نے بھی اناؤنسمنٹ بھی کیا ہے، اور ہمارا بھی ہے انشاءاللہ اس میں، کیوں خان صاحب نے تقریباً ماشاء اللہ، میں کہتا ہوں کہ ایجوکیشن کے بارے میں بہت اچھا پلان ہے، کیوں آپ نے KPK میں دیکھا ہوگا ماشاء اللہ، کیونکہ جو پرائیویٹ اسکولوں سے نکل کے گورنمنٹ اسکول میں ہے، کیونکہ ایجوکیشن ہمارا پہلے ترجیح ہے، پہلا ترجیح ہے ہمارا ایجوکیشن، تو انشاءاللہ ہمارے پلان بہت اچھے ہیں، انشاءاللہ اقتدار میں آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ ریئلٹی میں ثابت کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ۔ سر یہ بتائیں کہ چلیں ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں، تو آپ کو اقتدار ملتا ہے، نئے کالجز یونیورسٹیز اسکولس وغیرہ بنوائیں گے یا پرانوں کو بہتر کریں گے، کوئی ایک پلان ہوتا ہے نا، کوئی ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے، ایک ویژن ہوتا ہے کہ میں نے اس پہ چلنا ہے اور اس طرح کام کرنا ہے اگر جیتوں گا؟ یار انشاءاللہ ہمارے تو پلان ہے، آپ ایک چیز دیکھ لیجئے، عمران خان صاحب نہ اقتدار میں رہے نہ کبھی، ماشاءاللہ ہاسپٹل شوکت خانم بنایا، یونیورسٹی بنائیں، انشاءاللہ ہم پرانے بھی دیکھ لیں گے، انشاءاللہ نیو کا بھی انشاءاللہ ہمارے امید ہے، جو بلڈنگز وغیرہ دیں گے، جو ٹیچرز وغیرہ ہیں جو اسکولوں میں تقریباً میڈیکل میں آتے نہیں ہیں، کہ سارے کسی نے پیپلز پارٹی نے بھرتی کروائیں، کوئی ایم کیو ایم نے بھرتی کروائے، وہ کر رہے ہیں، کوئی اپنا جھنڈے لگا رہے ہیں، کوئی کہاں بیٹھے ہوئے سکون سے، تو ٹیچر تو اسکولوں میں ہوتے نہیں، انشاءاللہ خان صاحب کی گورنمنٹ آئے گی تو انشاءاللہ ٹیچر بھی پراپر اپنے ٹائم پہ اپنے اسکول پہ توجہ دیں گے انشاءاللہ۔ سر خان صاحب کی گورنمنٹ کا آپ نے تذکرہ کیا، اب KPK میں بھی پھر لوگ تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی وہاں پہ بھی سرکاری بھرتیاں سیاسی بنیادوں پہ بھی ہوں گی، ایسا تو نہیں ہے؟ کیونکہ وہاں تو بہرحال KPK میں تو آپ کی گورنمنٹ رہی ہے۔
نہیں الحمدللہ کبھی ایسا چیز نہیں ہوا مجھے تو کبھی نہ آپ ہمیشہ آپ کسی چینلز والے نے یا کسی نے اس معاملے میں کبھی ڈسکس نہیں کیا کہ سیاسی بھرتیاں ہوئیں جو بھی بھرتیاں ہوئیں میرٹ پہ ہوئی ہے کہ مطلب کہ اس چیز کی میں تسلی دلاتا ہوں یقین دلاتا ہوں جو بھی جن کو جاب پہ دی گئی ہے میرٹ پہ ہے ٹھیک ہے سر پاکستان تحریک انصاف سے لوگوں کو ایک شکایت اور بھی ہے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی اب عمران خان صاحب نے ابھی جتنے لوگوں کو ٹکٹس دیے ہیں وہ تمام کے تمام ان میں سے وہ ہیں جو الیکٹیبلس ہیں جو دوسری پارٹی سے یہاں آ گئے اور اس کے بعد انہیں ٹکٹ دے دیے گئے خان صاحب انہی پرانے لوگوں کے ساتھ کون سی تبدیلی کی بات کر رہے ہیں نہیں آپ کے پاس یہ چیز سامنے بیٹھا ہوا ہے جان محمد کیونکہ میں ایک کاروباری بندہ ہوں میں نے کبھی سیاست نہیں کیا میں عمران خان صاحب کے صرف ایز اے ووٹر تھا تو خان صاحب نے مجھے دیا ٹکٹ دیا کہ فائٹ کریں کہ سرجانی میں جو حالات ہیں جو کچرے کا ڈھیر ہے تو جو اس نے بہتر سمجھا میرے خیال میں کوئی ایسی تو بات نہیں ہے کہ جو کینڈیڈیٹ اچھے تھے ان کو ٹکٹ دیے سر انہوں نے کہ پرانے سارے تقریباً میرے خیال میں پرانے سب کو جتنے ہیں ہمارے ورکر سب کو ٹکٹ تقریباً 50 یا 40% ان کو بھی ٹکٹ ملی ہے سر باقی 60% جو نون لیگ سے آ گئے جو پیپلز پارٹی سے آ گئے انہیں بھی تو تھما دیے گئے یہ تمام وہی لوگ ہیں جنہیں ایک وقت میں چور کہا جاتا رہا وہ تمام کے تمام یہاں آ گئے سر صاف ہو گئے نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے جو مسئلہ کہ خان صاحب نے ہمیشہ ہر چیز کو تحقیقات کرنے کے بعد جو ڈیسیجن لیا انشاءاللہ خان صاحب جو ڈیسیجن لیتے ہیں انشاءاللہ پرفیکٹ ہوتا ہے یہ جن لوگوں سے جوائننگ کی ہے انشاءاللہ وہ اچھے لوگ ہیں کوئی ایسی تو بات نہیں ہے میری نظر میں خان صاحب نے سوچ سمجھ کے وہ ڈیسیجن لیا ایسی کوئی بات نہیں ہے ٹھیک ہے گبل صاحب یہ بتائیے گا سر آپ کا جو پی ایس ایس کا حلقہ ہے 121 سر اس کی حیثیت کے بارے میں ظاہر سی بات ہے ایک اچھا کینڈیڈیٹ وہی ہوتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ جی میرا علاقہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے یہاں پہ ختم ہو رہا ہے کتنے ووٹر ہیں اس کے بارے میں معلومات ہیں جی ہاں الحمد للہ مجھے معلومات ہے پورا مجھے اپنے حلقے میں نے وزٹ کیا میں کنٹینیو اپنے حلقے میں ہوں کیونکہ میرے پاس تقریباً کوئی ٹوٹل آبادی ہے 3,20,000 3,22,000 ہے اتنی ٹوٹل آبادی ہے جو میرے ووٹر ہیں 1,17,000 ووٹر ہیں 1,17,000 ووٹر ہیں اس میں میرے پاس منگو پیر آ رہا ہے پختون آباد آ رہا ہے سرجانی آ رہا ہے یوسف گوٹ آ رہا ہے اور اب ڈیم آ رہا ہے مائی گاڑی آ رہا ہے ساری ڈیٹیل میرے پاس ہے الحمدللہ میں نے اپنے کتنے میرے پاس پولنگ ایجنٹ ہے کیا ہے ساری ڈیٹیل میرے پاس ہے الحمدللہ کوئی ایشو نہیں میں نے اپنے پورے حلقہ وزٹ کر چکا ہوں ٹھیک ہے سر ایجوکیشن کا آپ نے تذکرہ کر لیا مزید اگر میں پوچھوں کہ ایجوکیشن کے بعد دو کون سے بڑے مسائل ہیں جو آپ کو اپنے علاقے میں نظر آتا ہے یہ بھائی میرے بھائی یہاں تو بہت بڑے ایشوز ہیں ایک تو پانی کا بہت بڑا ایشو ہے پانی تو سر پورے شہر میں مسئلہ بنا ہوا ہے ٹھیک ہے اور دوسرے جو کچرے کا ڈھیر بنا ہوا ہے جو میں نے دیکھ کے جو مجھے ایک چیز نظر آیا اور دوسرا سیوریج کا بھی بڑا ایشو ہے سیوریج کا بے تحاشا گلیوں گوچوں میں اور مسجدوں کے گلیوں میں اب جا کے دیکھ لیں آپ لوگ وزٹ کریں آپ لوگ کبھی میرے ساتھ چلیں میں آپ لوگوں کو سرجانی پورے سرجانی کی وزٹ کراؤں گا اب دیکھ لیجئے کیا بنا ہوا ہے وہاں کچرے کا ڈھیر بنا ہوا ہے اور گٹر کی پانی اتنی بہہ رہی ہے کہ آپ یہ دیکھ لیں گے 5 منٹ کے لیے یہاں سمندر ہے یا روڈ ہے کیا چیز ہے آپ لوگوں کو یہ بھی محسوس نہیں ہوا اتنے پریشان ہیں لوگ نمازی وغیرہ مسجد جانے کے لیے جو بائک والے ابھی کچھ دن پہلے میں وہیں بیٹھا ہوا تھا اپنے آفس میں اتفاق سے میرے سامنے سے کوئی بزرگ میرے پاس فیس بک میں اس کی تصویر وغیرہ بھی ہے اس کا میں نے میرے پاس مووی بھی ہے بیچارا بزرگ گٹر پانی اتنا کوئی 2.5 فٹ 3 فٹ کے پانی پہ گزر رہا تھا وہ بیچارہ گر گیا بزرگ آدمی تو ہم نے اٹھایا تو اس کو ہاسپٹل میں بھیج دیا تو وہ حالات آپ چلیں ہمارے ساتھ آپ دیکھ لیجئے کیا حالات ہے کیا نہیں ہے وہ آپ کے سامنے سب چیز ہوں گے ٹھیک ہے گبل صاحب یہ بتائیے گا 2015 کے بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے اس میں یقینی طور پہ پی ٹی آئی نے یہاں سے بھی حصہ لیا ہوگا تو یہاں سے جو آپ کے کینڈیڈیٹ تھے وہ کامیاب ہوئے تھے شکست ہوئی تھی کیا میرے بھائی میں ایک چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو مجھے کیونکہ کچھ تو کامیاب ہوئے ہیں کچھ ناکام ہوئے لیکن جن کی گورنمنٹ ہے ان لوگوں کی اپنی مشینری ہوتی ہے وہ اپنے مشینری چلاتے ہیں ٹوٹلی اپنے سسٹم اپنے نظام کو اسی نظام کو یوز کرتے ہیں پولیس تھانہ بٹواری جو ٹیچرز ہیں کیونکہ وہ گورنمنٹ کے ہوتے ہیں ان کو استعمال کر کے یہ لوگ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں اس وقت تو ماشاء اللہ میں کہتا ہوں کہ گورنمنٹ ٹیکیٹر گورنمنٹ آ گیا ابھی تو مسئلہ نہیں ہے ان شاء اللہ میں کہتا ہوں کوئی ایشو نہیں ہے نہیں سر ابھی یو سی چیئرمین جو ہوگا وہ یہاں سے پی ٹی آئی کا جیتا ہوا ہے پی ایس 121 کا کہہ رہے ہیں جی نہیں نہیں جیتا ہوا میرے خیال میں کونسلر 2-4 ہیں وہ جیتے ہوئے میرے کونسلر 2-4 ہیں تو سر انہوں نے کوئی کام وام نہیں کروایا اتنا پانی وغیرہ کھڑا ہوا ہے تو تھوڑے بہت اپنے محدود وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے معاملات بہتر کیے جا سکتے تھے نہیں ان کے پاس جتنے وسائل تھے وہ اتنے تک تو ان لوگوں نے کیے ہیں ابھی پورے شہر کو تو 2 کونسلر یا 4 کونسلر یا 10 کونسلر تو مسئلے کو سالو نہیں کر سکتے اتنا بڑا میئر ہے کراچی کا ایم کیو ایم کا وسیم صاحب تو اس نے کیا کیا ہاں مجھے بتائیں اس لوگوں نے کیا وہ تو کہہ رہے ہیں میرے پاس اختیار ہی نہیں ہے میرے لیے کوئی آواز ہی نہیں اٹھا رہا بھائی کیا آپ کے پاس اختیار نہیں ہے آپ کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھا رہا آپ کے لیے کون اٹھائے کوئی امریکہ سے آ کے آواز اٹھائے گا
سر لیکن جمہوری بنیاد پہ یہ حق تو بنتا تھا نا معیار کا کہ اگر اس کے پاس ایک آئینی حق نہیں ہے تو اس کا ساتھ دینا چاہیے تھا، پی ٹی آئی ساتھ دے سکتی تھی، اس میں کوئی برائی تو نہیں تھی۔ میں ان کے پاس آئینی حق ہے کیوں نہیں ہے، جب ان کے پاس اتنی بجٹ وغیرہ مل رہے ہیں، سب چیزیں ہیں، فیصل واڈا صاحب نے بھی بولا تھا ان کے پاس سارے ڈیٹیل دے دیا تھا، تو ان کے پاس ساری چیزیں ہیں، ان کو بجٹ مل رہے ہیں، لیکن ان کو اپنی کاموں سے فرصت ہو، اپنی چیزیں بنانے میں فرصت ہو تو عوام کو وہ دیکھیں، وہ تو عوام کو دیکھ نہیں رہے، اپنے سب کچھ اپنے چیزیں دیکھ رہے ہیں کہ کیا کرنی ہے کیا نہیں کرنی ہے، اپنے مصروفیات میں لگے ہوئے۔ چلیں سر وسیم اختر سے تھوڑا سا باہر نکلتے ہیں، کیونکہ بات پاکستان تحریک انصاف کی ہو رہی ہے، اور آپ نے جس طرح مجھے شروع میں بھی کہا، آف کیمرہ بھی میری آپ سے بات ہو رہی تھی، آپ نے کہا لوگوں کا بڑا اچھا رسپانس ہے۔ یہ سوال ضرور کروں گا کہ سر کچھ جگہوں پہ یہ بھی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو جیتے ہوئے تھے، عارف علوی صاحب کا تذکرہ کروں گا، خرم شیر زمان صاحب کا تذکرہ کروں گا، مختلف ویڈیوز سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی ہوئی ہیں اس وقت، اور لوگوں نے بڑے غم و غصے کا اظہار کیا، کیا کہیں گے سر اس پہ؟ اس میں میں یہ کہوں گا کہ یہ تحریک انصاف کے کارکن نہیں ہیں، یہ باہر سے کارکن آئے ہوئے ہیں، اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں۔ سر عارف علوی باہر سے آئے ہوئے ہیں؟ نہیں، عارف علوی نہیں، جو کارکن باہر سے جو عارف علوی کے ساتھ مطلب کہ آپ کہہ رہے ہیں کوئی شرارت وغیرہ کر رہے ہیں، سر عام لوگوں نے ان سے تنقید کی ہے کہ جب وہ گئے تو عام لوگوں نے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پچھلے 5 سال میں تو آپ کو دیکھا نہیں، اب آپ ووٹ مانگنے دوبارہ آ گئے، یہ کون سا طریقہ؟ نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں، ایسی تو کوئی کسی نے، سر ویڈیو دکھا سکتا ہوں میں آپ کو۔ نہیں آپ ویڈیو دکھا سکتے ہیں، لیکن وہ لوگ کون ہیں کہ پی ٹی آئی کے ہیں یا کسی اور کے ہیں؟ سر وہ عام رہائشی ہیں، عام رہائشی ہیں، جو صوبائی اسمبلی کا اور قومی اسمبلی کا حلقہ اس کے عام رہائشی ہیں، ظاہر سی بات ہے رہائشی ایک ووٹر جو عام ووٹر ہوتا ہے وہ ہے۔ لیکن ان کے بارے میں کہ میرے خیال میں تو میں نے تو ایسی کوئی چیز نہیں دیکھی، آپ نے کوئی چیز دیکھی؟ سر میں آپ کو دکھا سکتا ہوں۔ نہیں ایسی میں نے کچھ ابھی تک، میں اچھا آپ کو کسی اس طرح کی چیز کا سامنا تو نہیں ہوا کہ بھائی پی ٹی آئی نے ویسے تو ہمیں 3-4 سال تک پوچھا نہیں، آپ اچانک ووٹ لینے آ گئے، آپ کے ساتھ تو کچھ ایسا نہیں ہوا؟ نہیں الحمدللہ میرے ساتھ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، میں تو اتفاق ایسا ہوا کہ میرے پاس اتنے سارے کالس وغیرہ آ رہے ہیں کہ آپ لوگ ہمارے پاس آئیں، خود انوائٹ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے ووٹ ہیں، اتنے ووٹ ہیں، آپ ہمارے پاس آئیں، وہ خود اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے۔ سر یہ بتائیے گا کہ لوگ ظاہر سی بات ہے آپ پہ اعتماد کر رہے ہیں، آپ پہ بھروسہ کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ایک کوئی سامنے ایک تگڑا کینڈیڈیٹ ضرور ہوتا ہے جس کو دیکھ کے نا احساس ہوتا ہے کہ بھائی ان سے ہمارا زبردست مقابلہ ہونے جا رہا ہے، تو پی ایس 121 پر کیا لگتا ہے کہ کون جان محمد گبول کو ٹف ٹائم دے سکتا؟ میں تو جو مجھے نظر آ رہا ہے ریئلٹی میں، آپ بلیو کریں، مجھے ایسا کوئی کینڈیڈیٹ نظر نہیں آ رہا سر، کوئی ایک بھی نظر نہیں آ رہا مجھے سر، وہ یو سی جہاں سے آپ کا کونسلر اور چیئرمین نہیں جیتا ہوا وہاں آپ کو کوئی ایک کینڈیڈیٹ بھی نظر نہیں آ رہا؟ آپ بلیو کریں مجھے نظر نہیں آ رہا ہے، واقعی میں سچ کہہ رہا ہوں، جو میں ریئلٹی پہ کہہ رہا ہوں، کیونکہ عوام سارے میرے ساتھ ہے، تحریک انصاف کے ساتھ ہے، عمران خان کے ساتھ ہے، تو جب عوام ساتھ ہے تو اس کینڈیڈیٹ کے لیے تو میں کچھ بھی نہیں کہوں گا، میری نظر میں تو وہ کچھ بھی نہیں ہے، کوئی پارٹی سر متحدہ قومی موومنٹ ایم ایم اے بن گئی ہے، ایک دینی جماعتوں کا اتحاد آ گیا، پاکستان پیپلز پارٹی، کوئی ایک تو ہوگا، مطلب یہ بڑی حیران کن بات ہے میرے لیے۔ نہیں میں واقعی یہ آپ اس چیز کو ریئل میں آپ آئیں، میرے حلقے میں آئیں، آپ اپنے آنکھوں سے اپنے نظروں سے دیکھ لیں، دیکھنے کے بعد پھر آپ ڈیسائیڈ کریں کہ جو میں کہہ رہا ہوں سچ ہے یا غلط ہے۔ ٹھیک ہے، تو ہمیں اس کے لیے آپ کے ایک مرتبہ آپ کے حلقے کا بھی جو ہے وہ دورہ کرنا پڑے گا۔ انشاءاللہ ضرور آئیں، موسٹ ویلکم۔ آپ کروائیں گے دورہ؟ انشاءاللہ میں ضرور دورہ کروں گا، جب بھی آپ لوگوں کو فرصت ہو آپ کریں انشاءاللہ۔ سر ایسا تو نہیں ہوگا آپ اپنے اپنے لوگوں کے پاس لے جائیں، دوسروں کے پاس جانے کا موقع ہی نہ دیں؟ انشاءاللہ آپ جہاں جانا چاہتے ہیں میں آپ کے ساتھ چلوں گا، وہاں لے کے چلوں گا۔ ٹھیک ہے سر، یہ بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف اس میں الیکشن لڑنے جا رہی ہے، اور آپ یہ بات جانتے ہوں گے کہ بینک اکاؤنٹس کا جو سلسلہ ہوتا ہے الیکشن کے لیے، آپ نے بینک اکاؤنٹ کھلوا لیا؟ جی ہاں بالکل کھلوا لیا۔ سر یہ بتا سکتے ہیں کہ کتنی رقم خرچ کرنے کی اجازت ہوگی، کیونکہ ایک اصول ہے اور ایک قاعدہ طے کیا گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے، اس سے آگاہی ہے؟ ہاں بالکل آگے ہے، انشاءاللہ 18 سے 20 لاکھ کے اندر انشاءاللہ خرچ کریں، اس سے تو اباؤ نہیں جانا ہے۔ 18 سے 20 لاکھ؟ جی سر۔ سوال یہ بھی اٹھتا ہے 18 سے 20 لاکھ آئیں گے کہاں سے؟ نہیں میں تو الحمدللہ کاروبار کر رہا ہوں، اللہ کا شکر ہے، میں اپنا بزنس ہے، اپنا کاروبار ہے، میں ٹیکس پے ہوں، میں گورنمنٹ پاکستان کو ٹیکس دے رہا ہوں، لیکن کوئی میں کہ میں ایئر کی کوئی میں شاید کہ تو کوئی 50 سے 60 لاکھ روپے میں ٹیکس دے رہا ہوں گورنمنٹ پاکستان کو، کیونکہ میں ٹیکس پے ہوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، جب ٹیکس دے رہا ہوں تو میں اتنا تو پے کر سکتا ہوں، اتنا پے کر سکتے ہیں، ایک ذمہ دار شہری کے طور پہ آپ ٹیکس پے کر رہے ہیں، یہ ایک بہت اچھی بات ہے اور ایک خوشائن بات ہے۔ سر یہاں پہ یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی جو ہمارے سیاستدان ہوتے ہیں وہ 20-25 لاکھ روپے اس لیے لگا دیتے ہیں کہ جیت گئے تو اس کو پھر ڈبل اور 3 گنا زیادہ کر لیں گے۔ میرے بھائی میں سیاست میں آیا ہوں کہ میں کاروبار کرنے نہیں آیا ہوں سیاست میں، جتنے لوگ آ رہے ہیں شاید سیاست میں کاروبار کرنے آ رہے ہیں، لیکن الحمدللہ میرا اپنا کاروبار ہے، میرا اپنا سکون ہے، لیکن میں صرف
خدمت کے لیے جانا چاہتا ہوں، لوگوں کی جو دکھ درد دیکھ کے، ان کی تکلیفیں دیکھ کے، میں اس تکلیف کو سالو کرنے کے لیے جا رہا ہوں. ان لوگوں کے جتنے ایشوز ہیں جو انشاءاللہ ہمارے بس میں ہوں گے، انشاءاللہ سب سالو کریں گے. سر یہ ہوتا رہا ہے کہ جو بھی جیتتا ہے وہ غائب ہو جاتا ہے، جان محمد قبول غائب تو نہیں ہوں گے؟ انشاءاللہ عوام کے ساتھ ہوگا، عوام کے بیچ میں ہوگا، عوام کے ساتھ رہے گا، انشاءاللہ جتنے مسئلے ہوں گے سالو کرے گا انشاءاللہ. تو تمام کے تمام سر، پانی کے مسئلے پہ بھی نظر ثانی کا ارادہ ہے؟ انشاءاللہ انشاءاللہ ضرور، کیوں نہیں ہے بھائی، کیونکہ وہ بنیادی چیز ہے، وہ ضرور ہونی چاہیے، وہ تو بالکل پہلے ترجیح میں ہوگی انشاءاللہ. سر پانی کی بھی بات آ گئی ہے تو ایک سوال ضرور لوں گا کہ پانی کے مسئلے کو حل کرنے کا پلان کیا ہے؟ یہ مسئلہ کہ کیونکہ واٹر بورڈ کی جانب سے شکایت کی جاتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ بھائی پپری والی جو لائن ہے اس میں بھی 40% پانی آ رہا ہے، ہب ڈیم اس میں سطح کم سے کم ہوتی چلی گئی اور بالکل ڈیڈ لیول تک پہنچ گیا، تو ایسے میں ہم کیا کریں، ہمارے پاس پانی نہیں، ہم کہاں سے دیں؟ میرے بھائی جو گورنمنٹ پچھلے جو اتنے عرصے سے رہے ہیں، نون لیگ کا گورنمنٹ رہا اور پیپلز پارٹی، کہ ہمیں چاہیے چھوٹے چھوٹے ڈیم بنانے چاہیے، ہر علاقے ہر ایریے میں چھوٹی چھوٹی ڈیمیں بنانی چاہیے، بڑی تو آلریڈی بنے ہوئے، کچھ اور بنانے چاہیے، لیکن چھوٹی چھوٹی ڈیمیں بنائیں گے تو اس سے مسئلہ کبھی بھی کراچی کو یا ارد گرد کے معاملوں میں کبھی بھی کوئی ایشو نہیں ہوگا. یہ چھوٹی چھوٹی ڈیمیں ہم انشاءاللہ ترجیح میں رکھیں، چھوٹی چھوٹی ڈیمیں بنائیں، انشاءاللہ پانی کا مسئلہ وہ بھی سالو کریں گے انشاءاللہ. کتنے ڈیم بنا سکتے ہیں؟ انشاءاللہ کوشش کریں جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکتا ہے انشاءاللہ کر دیں گے انشاءاللہ. سر کے پی اے میں گورنمنٹ تھی، وہاں کوئی ڈیم بنا؟ ہاں چھوٹے چھوٹے ڈیم بہت سارے بنے ہیں، بہت سارے بنے ہیں. ٹھیک ہے، میرے علم میں نہیں تھا سر، ویسے آپ کے علم میں نہیں تھا، انشاءاللہ آپ کے پی میں جا کے وزٹ کریں تو انشاءاللہ آپ کو نظر آئیں گے انشاءاللہ. سر کے پی کو جو چھوڑیں، لیکن توقع یہ کر رہے ہیں کہ آپ نے جس طرح کہا کہ یہاں کامیاب ہوں گے تو یہاں بھی بنائیں گے، تو یہاں ہمیں دیکھنے کو مل جائیں گے، پانی کا مسئلہ ہمارا حل ہو جائے گا انشاءاللہ، ضرور حل ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے سر، جاتے جاتے آخری سوال آپ سے لیں گے، وہ یہ ہے کہ ہمارے ناظرین بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کے جو علاقے کے حلقے کے جو لوگ ہیں وہ ان تمام سیاسی تنظیموں کے اندر جان محمد قبول کو اور پاکستان تحریک انصاف کو ہی ووٹ کیوں دیں، کوئی پیغام دینا چاہیں؟ کیونکہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا سب سے بڑا پارٹی ہے، لارج پارٹی ہے تحریک انصاف. سر لیکن سیٹوں کے اعتبار سے تو مسلم لیگ نون ہے نا؟ نہیں میرے بات سنیں، وہ ماضی تھا، حال نہیں ہے، حال حال پہ بات کریں، ماضی کی بات نہیں کریں. سر وہ ضمنی انتخابات ہوتے ہیں، اس میں وہ اتنے مارجن سے جیتی ہوئی سیٹوں، ہاری ہوئی سیٹیں جیت جاتے ہیں سر، یہ دیکھیں زمینی حقائق ہے نا بھائی. میں نے آپ زمینی حقائق کی بات کریں، میں نے آپ کو پہلے اس چیز کا جواب دے دیا، کیونکہ پہلے گورنمنٹ نون لیگ کا تھا، ان کی پٹواری، ٹیچر، پولیس، وہ لگا ہوا، وہ سیٹیں جتوا کے دے رہا ہے. ابھی بھی تو وہی لگا ہوا ہے. میں کچھ ابھی اس وقت گورنمنٹ کی نہیں ہے، اس وقت جو ہم کر رہے ہیں بڑے پورے تیاری کے ساتھ، انشاءاللہ ہمارے ہر ایک بولنگ میں ایجنٹ اپنے ہوں گے، انشاءاللہ ہم پورے تیاری کے ساتھ اس دفعہ ہم اپنے جو ووٹ ہے اس کو چوری ہونے نہیں دیں گے انشاءاللہ، یہ ہمیں امید ہے. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ نے کچھ کوشچن پوچھا تھا مجھ سے، ذہن سے نکل گیا، آپ نے کیا پوچھا؟ سوال میرا نہیں تھا، سوال صرف یہ تھا، ایک پیغام تھا، ایک میسیج تھا، یہ ناظرین ہمارے دیکھ رہے ہیں، آپ انہیں کیا پیغام دیں گے کہ جی یہ جو 10 کینڈیڈیٹ ہیں ان میں سے آپ کے حلقے کے ووٹرز جو ہے وہ جان محمد قبول کا انتخاب کیوں کریں؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں اپنے بھائیوں کو، جتنے میرے بھائی بیٹھے ہیں، جتنے جو سننے والے ہیں، میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خان صاحب انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ پاکستان کا وزیر اعظم بن چکا ہے، اور جتنے باقی چھوٹے پارٹی ہیں میں ان کو کہتا ہوں کہ ان کو ووٹ دے کے اپنا ووٹ ضائع مت کریں، کیونکہ وہ لوگ یہی رونا روئیں گے کہ خان صاحب وزیر اعظم بنا ہوا ہے، ہم اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی کام نہیں کر سکتے ہیں، تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ آپ تحریک انصاف کو ووٹ دے کے آپ کامیاب کریں، اور انشاءاللہ جتنے بھی مسئلے مسائل ہوں گے آپ کے سالو ہو جائیں گے انشاءاللہ. سر رونے والی بات سے ایک سوال اور آ گیا، سر وہ یہ تھا کہ خان صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر ہماری گورنمنٹ نہیں بن رہی ہوئی تو ہم مخلوط حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے، ہم اختلاف ہی کریں گے اور ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے. تو ایسا تو نہیں ہوگا کہ کل کو جان محمد بلوچ بھی جان محمد قبول بھی یہ کہتے پھر رہے ہوں کہ بھائی ہم تو اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے ہاتھ میں تو کچھ ہے نہیں، وزیر اعظم کسی اور کا، میں تو تمہارے معاملات حل نہیں کر سکتا. میرے بھائی میں آپ کو کہہ دوں، کیونکہ مجھے اپنے رب پہ بھروسہ ہے، خان صاحب وزیر اعظم ہیں، ہم اپوزیشن میں نہیں بیٹھیں گے، ہم انشاءاللہ گورنمنٹ میں بیٹھیں گے. سر بالفرض ہماری دعا ہے آپ کا، لیکن بالفرض نہیں، ایسی تو مجھے تو ایسی کوئی بات نہیں، جو مجھے چیز ریئلٹی نظر آ رہا ہے میں اس کی جواب دوں گا، جو ریئلٹی مجھے نظر نہیں آ رہا ہے تو اس کی میں جواب دینے بھی نہیں دوں گا. چلیں، تھینک یو سو مچ سر ہم سے بات کرنے کے لیے، ہمیں وقت دینے کے لیے، تھینک یو سو مچ. ناظرین آپ نے دیکھا، جان محمد قبول PS 121 سے پاکستان تحریک انصاف کے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے، بلے کے نشان پر الیکشن 2018 میں 25 جولائی کو حصہ لینے جا رہے ہیں. باتیں آپ نے سنی ہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ کیا جان محمد قبول آپ کے ووٹ کے حقدار ہیں یا نہیں. پروگرام نمائندہ کا وقت پہنچے گا اپنے اختتام پر، مرزا سبحان بیگ کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.